فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله مولانا العظيم سورة الأحزاب اور آیت نمبر 35 نمبر آیت ہے, بہت ہی عظیم الشان آیت جس میں اللہ رب العزت نے اپنی مغفرت اور اجر عظیم جنت کی صورت میں اپنی رضا کی صورت میں جن لوگوں کے لیے لکھ دی ہے وہ کون لوگ ہیں اور کون لوگ ہیں کہ جنہیں یہ خوشی منانے کا حق حاصل ہے جو اللہ کی طرف سے بخشش کے حقدار بنتے ہیں اور اجر عظیم کی تمنا بھی رکھتے ہیں اور اس کے حقدار بھی ٹھہرتے ہیں. رب ذوالجلال نے اس آیت میں یہ فرمایا ان المسلمین والمسلمات, بے شک اطاعت کرنے والے مرد اور اطاعت کرنے والی عورتیں. دوسرا آسان ترجمہ ہے کہ بے شک مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں. اور یہ بات آپ سب لوگ جانتے ہیں, مختلف اوقات میں اس کا ذکر ہوتا رہا ہے کہ مسلم در حقیقت اطاعت کرنے والے کو کہا جاتا ہے, بات ماننے والے کو کہا جاتا ہے. اور اللہ رب العزت نے یہاں ایک ایک لفظ میں مردوں کو الگ سے مخاطب کیا, خواتین کو الگ سے مخاطب کیا کہ بے شک اطاعت کرنے والے مرد اور اطاعت کرنے والی عورتیں, سر تسلیم خم کرنے والے مرد, سر تسلیم خم کرنے والی عورتیں. والمؤمنین والمؤمنات, اللہ پر, اللہ کی باتوں پر, اللہ کی تعلیمات پر, اللہ کے حکموں پر یقین رکھنے والے, ایمان رکھنے والے مرد اور اللہ کی باتوں پر, اس کی تعلیمات پر, اللہ کی ذات پر اور اس کی وحدانیت پر یقین رکھنے والی عورتیں. والمؤمنین والمؤمنات, والقانتین والقانتات, اور اللہ کے حکم کے سامنے جھک جانے والے مرد اور اللہ کے حکم کے سامنے جھک جانے والی عورتیں, کہ جب انہیں اللہ کی کوئی بات سنائی دیتی ہے یا جب وہ جانتے ہیں تو پھر فوراً اپنے آپ کو اس بات کے سامنے جھکا دیتے ہیں, اس بات کو تسلیم کر لیتے ہیں کہ اے رب جو تو نے کہا وہ سچ کہا اور اے رسول جو آپ نے ہمیں عطا کیا وہ بالکل صحیح اور درست عطا کیا. والقانتین, قانت جھکنے والے کو اور اپنی محبت سے کسی کی اطاعت قبول کرنے والے کو کہا جاتا ہے. اور اسی وجہ سے اطاعت کرنے والے اور جھکنے والے مرد اور جھکنے والی عورتیں. والصادقین والصادقات, سچ بولنے والے مرد اور سچ بولنے والی عورتیں. یا صادق اس فرد کو کہا جاتا ہے کہ جو اپنی زندگی میں سچائی کو اپنا شعار بنا لے, اپنی پہچان بنا لے کہ لوگ جب اس کے بارے میں پوچھیں یا سنیں تو فوراً یہ کہے کہ ہاں یہ آدمی ایک سچا انسان ہے, اس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے. زندگی میں ایک آدھ بار سچ بولنے سے وہ آدمی صادق نہیں ہوتا. صادق ایک ایسی صفت ہے جو انسان کی پہچان بنتی ہے,
اور اسی وجہ سے جس شخص نے اپنی زندگی کا تعارف اسی صورت میں کروایا ہوتا ہے اور لوگ سالہا سال کے برتاؤ میں یہ جانتے ہیں کہ یہ آدمی واقعی سچا ہے اپنے قول و قرار کا بھی اور اپنی بات کا بھی، تو اس کو پھر صادق کہا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ رب العزت نے یہ لفظ استعمال کیا کہ جو سچ بولنے والے، یعنی سچ پر قائم رہنے والے مرد اور سچ بولنے والی اور سچ پر قائم رہنے والی عورتیں، والصابرین والصابرات، صبر کرنے والے مرد اور صبر کرنے والی عورتیں، سچی بات پر، حق بات پر ثابت قدم رہنے والے مرد اور ثابت قدم رہنے والی عورتیں۔ کیونکہ صبر کے یہ دونوں معانی ہمیں قرآن مجید سے ملتے ہیں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ملتے ہیں۔ ایک صبر کا معنی یہ کہ کسی مصیبت پر شور نہ کرنا، شکوہ نہ کرنا، واویلا نہ کرنا، اور اسے بڑی برداشت کے ساتھ، بڑے تحمل کے ساتھ یہ ہے وہ قبول کرنا۔ اور دوسرا صبر جو عظیم تر صبر ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم نے اللہ کی بات کو، رسول کی بات کو جان لیا، سچ کیا ہے، حقیقت کیا ہے، صداقت کیا ہے، یہ جان لیا، تو پھر اس پر ثابت قدم ہو جاؤ۔ پھر دنیا کا کوئی لالچ اور دنیا کا کوئی خوف اس سچی بات سے اور حق بات سے مجھے ادھر ادھر نہ لے جا سکے۔ میں اپنی بات پر قائم رہوں، میرا تعارف لوگوں کے درمیان میں یہی رہے کہ یہ اپنی سچی بات پر ڈٹا رہتا ہے، قائم رہتا ہے، اور اس کو نہ پیسوں سے خریدا جا سکتا ہے اور نہ خوف زدہ کر کے اسے غلط راستے پر چلایا جا سکتا ہے۔ پھر شیطان مایوس ہو جاتا ہے ایسے لوگوں سے کہ یہ بندے تو ہمارے کام کے نہیں ہیں، اور رحمان کی امید سے وہ لوگ وابستہ ہو جاتے ہیں۔ صابرین، اسی وجہ سے تو اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ ان اللہ مع الصابرین، اللہ جو ہے وہ ثابت قدم رہنے والے، صبر کرنے والے لوگوں کے ساتھ ہے۔ جس کا ساتھ دینے والا اللہ ہے تو پھر دنیا کی کون سی طاقت اسے خرید سکتی ہے؟ کیونکہ اللہ انسان کو جو قیمت عطا کرتا ہے، جس کا وعدہ اللہ نے کر رکھا ہے، اس سے زیادہ قیمت کون دے سکتا ہے؟ اس لیے جب اللہ ان کے ساتھ ہو جاتا ہے تو دنیا کی مال و متاع اور دنیا کی جو دولت ہے ان کے سامنے کوئی حقیقت نہیں رکھتی۔ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، قحط کا زمانہ ہے، پانی کی قلت ہو گئی، ایک کنواں ہے جس کے مالک عثمان غنی ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ آپ یہ ہمیں بیچ دیں، عثمان کہتے ہیں کہ میں تیار ہوں بیچنے کے لیے، قیمت لگتی ہے اور عثمان کہتے ہیں کہ نہیں یہ قیمت کم ہے، قیمت بڑھائی جاتی ہے، عثمان کہتے ہیں کہ یہ قیمت کم ہے، حتیٰ کہ نوبت یہاں تک آ گئی کہ لوگوں نے اعتراض کرنا شروع کر دیا، غصے کا اظہار کرنا شروع کر دیا کہ عثمان تو دولت کا پجاری ہو گیا ہے، عثمان کو تو دولت کی لت لگ گئی ہے، اتنی مشکل میں مسلمان ہے اور یہ قیمت مسلسل بڑھاتا چلا جا رہا ہے، اور مسلمانوں کے لیے اس کے دل میں کوئی دلچسپی اور رحم نہیں رہا۔ عثمان غنی فرماتے ہیں کہ لوگوں، کیا تم مجھے اتنی قیمت دے سکتے ہو جتنی قیمت میرا رب مجھے دینے کے لیے تیار ہے؟ کیا اتنی قیمت تم مجھے دے سکتے ہو؟ تو جو صابر لوگ ہوتے ہیں وہ پھر اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ جتنی دولت اور جتنی قیمت اور جتنا انعام اللہ کی طرف سے ملنے والا ہے، دنیا کے سارے لوگ مل کر بھی اس کے سامنے وہ دولت کے ڈھیر لگا دیں تو اس کی کوئی حیثیت باقی نہیں ہے۔ اور خوف کی بھی یہی صورتحال ہے کہ جو اللہ سے ڈرتے ہیں وہ دنیا میں پھر کسی اور سے گھبراتے نہیں، کسی اور کا خوف ان کے سامنے جو ہے وہ کھڑا نہیں ہوتا، وہ ہر ایک قوت کے سامنے ڈٹ کر، چاہے وہ بالکل ایک عام سا آدمی کیوں نہ ہو، وہ بھی اپنے اندر اتنی توانائی محسوس کرتا ہے کہ انسان کی عقل حیران ہو جاتی ہے۔ اور ہم اپنی گفتگو میں ہمیشہ اصحاب رسول کی مثالیں اس وجہ سے بیان کرتے ہیں اور نبی رحمت علیہ السلام کی مثالیں اس وجہ سے بیان کرتے ہیں کہ ان کی مثالوں سے بہتر مثال دنیا میں مل نہیں سکتی، اگرچہ ان کے نقش قدم پر چلنے والے اور بھی لاکھوں لوگ ہیں اور ابھی تک موجود ہیں، لیکن ان کی مثالیں سب سے شاندار اور سب سے اعلیٰ اور عرفا ہیں۔ اس لیے والصابرین کا معنی ہے مصیبت پر شور نہ کرنے والے، واویلا نہ کرنے والے، شکوہ نہ کرنے والے، اور صابرین کا دوسرا معنی ہے
کہ حق بات پر ڈٹ جانے والے مرد اور حق بات پر ثابت قدم رہنے والی عورتیں. پھر کیا فرمایا؟ والخاشعین والخاشعات. خاشع خشوع یہ لفظ قرآن مجید میں استعمال ہوا اور اس کے مقابل میں اسی جیسے معنی کو واضح کرنے کے لیے ایک لفظ خوف استعمال ہوا ہے. خوف, خوف اور خشوع میں ایک معمولی سا فرق ہے. خوف ہوتا ہے کہ جب آپ کسی کی طرف سے نقصان کا اندیشہ محسوس کریں تو اس کی وجہ سے ڈر دل میں پیدا ہو جاتا ہے کہ اگر میں نے یہ نہ کیا تو مجھے یہ نقصان ہو جائے گا, یا یہ مجھے یہ نقصان دے دے گا, اس کی وجہ سے مجھے تکلیف اٹھانا پڑے گی. تو تکلیف کے ڈر سے جو خوف پیدا ہوتا ہے عربی زبان میں اس کے لیے خوف کا لفظ استعمال ہوتا ہے. اور جب خشوع کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے تو کسی کی ہیبت, کسی کا جلال, کسی کا وقار, کسی کی عزت کو سامنے رکھتے ہوئے اس کا جو ایک رعب پیدا ہوتا ہے دل میں, اس کی جو ایک خاص کیفیت پیدا ہوتی ہے دل میں, اس کو خشوع کہا جاتا ہے. اور اسی وجہ سے اہل ایمان کے لیے کہا گیا کہ وہ اپنے رب کے لیے خاشعین کی کیفیت میں, یعنی اللہ تعالیٰ کی ہیبت, اللہ کا جلال, اس کا رعب, اس کی سلطنت کی وسعت, اس کا اقتدار, اس کے اختیارات کی لامتناہی جو قوت ہے, اس کو اپنے دل میں جب وہ سوچتے ہیں تو وہ اس کے سامنے جھک جاتے ہیں, اس ہیبت اور جلال کو محسوس کرتے ہوئے. اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کی ہیبت کے سامنے, اس کے جلال کے سامنے جھک جانے والے مرد اور اللہ کی ہیبت اور جلال کے سامنے جھک جانے والی عورتیں. والمتصدقین والمتصدقات, اور اللہ کی راہ میں اس کی رضا کے لیے صدقہ کرنے والے مرد اور صدقہ کرنے والی عورتیں. اور یہ جو صدقہ کرنے والے مرد اور صدقہ کرنے والی عورتیں ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے کس قدر محبت رکھتا ہے اس کا اندازہ بھی لگانے کے لیے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اور اصحاب رسول کے طرز عمل کو دیکھنا چاہیے. اور اسی وجہ سے اللہ رب العزت نے ہمیں مختلف عبادات میں صدقات کی صورتیں بتائیں. جو بھی شخص جس قسم کا صدقہ کر سکتا ہے اس کی اسے تعلیم دی. جو دولت کی صورت میں, کسی کی مدد کی صورت میں صدقہ کرنا چاہتا ہے اس کی تعلیمات الگ دیں. کبھی زکوٰۃ کی شکل میں, کبھی فطرانے کی شکل میں, کبھی ویسے کوئی مصیبت آ گئی تو اس کا صدقہ دینے کے لیے, کبھی قربانی کی صورت میں, کبھی کسی گناہ اور خطا کے کفارے کی صورت میں. یہ مال و دولت کا صدقہ یہ اپنی نوعیت میں اللہ رب العزت کی طرف سے بتایا جاتا رہا. اور اسی وجہ سے آپ جانتے ہیں کہ یہ رمضان المبارک کا جو آخری عشرہ ہے, اللہ کے رسول نے صدقہ فطر جو ہے وہ اس کو لازم قرار دے دیا ہر ایک فرد پر کہ جو بھی صدقہ فطر دے سکتا ہے. اس ضمن میں تین باتیں سمجھ لیجئے. پہلی بات یہ کہ صدقہ فطر کا کوئی نصاب زکوٰۃ کا نصاب نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ جس کو زکوٰۃ کی صورت میں جس پر نصاب فرض ہے یا زکوٰۃ فرض ہے وہی صدقہ فطر دے گا. صدقہ فطر تو ہر ایک بالغ باشعور حتیٰ کہ نابالغ مسلمان فرد پر اللہ رب العزت نے کہا کہ اگر وہ دے سکتا ہے تو لازماً اسے دینا چاہیے. اس لیے گھر میں موجود تمام افراد, جس میں بڑے ہوں یا بچے, وہ کماتے ہوں یا نہ کماتے ہوں, گھر میں خادم تک جو کام کرنے والے مرد یا خواتین ہیں, ان کی طرف سے بھی اس گھر کے سربراہ کو صدقہ فطر کے طور پر کچھ نہ کچھ لازماً دینا چاہیے. دوسری بات کہ صدقہ فطر کے لیے یہ کوئی اچھی صورت نہیں ہے کہ آپ گھر سے نماز پڑھنے کے لیے نکلیں تو مسجد میں یا عیدگاہ میں پہنچنے سے پہلے راستے میں صدقہ فطر تقسیم کریں. یہ وہ مناسب ترین وقت نہیں ہے. یہ تو وہ آخری لمحہ ہے کہ جس کے بعد کہا جاتا ہے کہ پھر اس کے بعد صدقہ فطر کی مدت ختم ہو جاتی ہے. جیسے آپ کو ایک وقت ملے کہ آپ یہ 5 تاریخ تک بل جمع کروا سکتے ہیں, تو کچھ لوگ ہم جیسے ہیں جو 5 تاریخ ہی کا انتظار کرتے ہیں, لیکن کچھ لوگ ہیں جو پہلے پہلے اس کو ادا کر دیتے ہیں. صدقہ فطر بھی ابھی سے ادا کر دینا چاہیے, اور کچھ لوگوں نے یقیناً یہ سعادت حاصل کر لی ہے, تاکہ وہ مسلمان کہ جو عید کی خوشی میں ہمارے ساتھ شریک ہونا چاہتے ہیں اور تنگ دستی کی وجہ سے کسی مشکل میں ہیں, وہ اسی صدقہ فطر کو استعمال کرتے ہوئے اس خوشی میں شریک ہو جائیں. اور اس کی کم سے کم مقدار, کم سے کم مقدار وہ 100 روپے رکھی گئی جو کہ
دو کلو یا ڈھائی کلو گندم کے برابر بنتی ہے، کم سے کم یہ ہے، لیکن یہ مقدار ہر ایک کے لیے ایسی نہیں ہے کہ جو بندہ اپنے گھر میں خوشحال ہے وہ بھی 100 روپے دے کر بس فارغ ہو جائے اور مطمئن ہو جائے کہ میں نے صدقہ فطر دے دیا. اس کو زیادہ دینا ہے، اس کو اور زیادہ دینا ہے، کوئی 200 اور کوئی 500 تک صدقہ فطر دینا چاہیے. اس کے بارے میں جتنی روایات اور فقہا کی آراء میں نے پڑھی ہیں تو کوئی گندم کے برابر، کوئی کھجور کے برابر اور کوئی کشمش کے برابر صدقہ دینے کی ہر، یہ تو ہر ایک کی اپنے اپنے ظرف اور حوصلے کی بات ہے کہ وہ اللہ کی راہ میں کتنا دینا پسند کرتا ہے. اس لیے اس کو بھی اپنے سامنے رکھنا چاہیے کہ وہ جو صدقہ دینے والے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا اس بات کا ذکر کیا، ذرا سی مصیبت آتی فوراً صدقے کی تعلیم دینا شروع کر دیتے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ صدقۃ رد البلاء، مصیبتوں کو ٹالنے میں صدقہ بہت بڑا کردار ادا کرتا ہے، صدقہ دینے والے فرض. اور تیسری اور آخری بات اس صدقے کے حوالے سے یہ ہے کہ وہ غریب آدمی جو صدقہ لے رہا ہے اسے بھی صدقے سے محروم نہیں رکھا گیا، اس سے بھی کہا گیا ہے کہ وہ بھی صدقہ دینا چاہے تو وہ بھی صدقہ دے سکتا ہے. اور صدقے کی ہزاروں شکلیں ہیں، مال و دولت کی صورت میں صدقہ ایک شکل ہے، علم و حکمت سکھانا صدقے کی دوسری شکل ہے، کسی کا سہارا بن جانا صدقے کی تیسری شکل ہے، کسی راستے میں پڑی ہوئی رکاوٹ کو ختم کر دینا صدقے کی چوتھی شکل ہے، کسی کا رکا ہوا کام اس کو پورا کر دینا یہ صدقے کی اور شکل ہے. حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا کہ جس نے کسی بندے کو کسی سواری پر چڑھانے میں، سوار کرنے میں مدد دے دی، یہ بھی اس کی طرف سے صدقہ ہے. اور پھر یہاں تک فرما دیا کہ جس شخص نے کسی بندے کو مسکراتے ہوئے اس سے مل لیا، ملاقات کر لی اور اسے ملاقات کرتے ہوئے السلام علیکم کہہ دیا، تو یہ بھی صدقہ ہے. غریب سے غریب آدمی بھی صدقے کی نعمت سے محروم نہیں کیا گیا. اور جس کو جتنا زیادہ ملتا ہے، جس کو جتنا زیادہ عطا کیا جاتا ہے، اس کو اتنا ہی زیادہ صدقہ دینا چاہیے. اس لیے صدقہ دینے والے مرد اور صدقہ دینے والی عورتیں. اور پھر فرمایا اللہ رب العزت نے والصائمین والصائمات، اور روزہ رکھنے والے مرد اور روزہ رکھنے والی عورتیں، والحافظین فروجہم والحافظات، اور اپنی عصمت، اپنی عزت، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنے والے مرد اور اپنی شرمگاہ، اپنی عزت، اپنی عصمت کی حفاظت کرنے والی عورتیں، والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات، اور اللہ کو کثرت سے یاد کرنے والے مرد اور اللہ کو کثرت سے یاد کرنے والی عورتیں. یہ وہ سارے لوگ ہیں جن کے لیے اللہ کا وعدہ ہے، اعد اللہ لہم مغفرہ، اللہ نے ان کے لیے بخشش کو تیار کر رکھا ہے کہ جنہوں نے یہ صورتیں اختیار کی، صدقے کی صورت میں، نماز کی صورت میں، روزے کی شکل میں، اللہ کے سامنے جھکنے کی صورت میں، سچائی کو اختیار کرنے کی صورت میں، جن لوگوں نے یہ کام کیا تو اللہ تعالیٰ نے مغفرت ان کے لیے تیار کر رکھی ہے. وعدہ ہے رب کائنات کا کہ ہم اس کی تمام خطاؤں کو معاف کر دیں گے. وہ اجرن عظیمہ، اور اجر عظیم ان کے لیے تیار کر رکھا ہے. اجر عظیم کی وضاحت تو کرنا ناممکن ہے انسان کے لیے کہ وہ اجر عظیم کی وضاحت کر سکے کہ اجر عظیم کیا ہوتا ہے، لیکن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کرنے اور اجر عظیم کے بارے میں بہت ساری جو باتیں بتائیں، اس میں ایک خاص بات جو کل آپ سب لوگوں کو اور ہم سب لوگوں کو میسر آنے والی ہے، وہ بات اپنے ذہن میں تازہ کر لیجئے. کل بھی یقیناً آپ اس بات کو سنیں گے، لیکن آج ہی سے اس کی تیاری کر لیجئے کہ جس روز انعام ملنے کا دن ہوتا ہے اس کی خوشیاں پہلے کئی دن سے شروع ہو جاتی ہیں. بچے کو جس روز ڈگری ملنی ہوتی ہے، گھر والے کئی دن پہلے ہی لوگوں کو اطلاع کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ کل ہمارے بیٹے کی پاسنگ آؤٹ پریڈ ہے، کل اسے سرٹیفکیٹ ملنے والا ہے، کل اس کو تمغے سجائے جائیں گے، کل اس کے لیے انعام کا فیصلہ کیا جائے گا، کل اس کے سامنے یہ والی نعمت رکھی جائے گی. تو کل آنے والے دن میں اللہ نے میرے اور آپ کے لیے کیا تیار کر رکھا ہے؟ رسول اللہ فرماتے ہیں اللہ رب العزت اپنے فرشتوں کی جو مقربین ہیں، جو ہمیشہ اس کے آس پاس موجود رہتے ہیں، ان فرشتوں کو پکارتے ہیں،
اور پوچھتے ہیں کہ میرے فرشتوں، میرے بندوں اور میرے غلاموں، بتاؤ کہ یہ لوگ میدانوں میں کیوں جمع ہیں؟ فرشتے کہتے ہیں کہ اے اللہ، یہ وہ مزدور ہیں کہ جنہوں نے پورے مہینے تیری عبادت کی مزدوری کی ہے اور آج اس لیے جمع ہوئے ہیں تاکہ اپنی مزدوری آپ سے مانگ سکیں۔ اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ اے فرشتوں، گواہ رہنا، مجھے قسم ہے میری عزت کی، مجھے قسم ہے میرے جلال کی، مجھے قسم ہے میرے بلند مقام کی، مجھے قسم ہے میرے عرش کی، میں تم لوگوں کو گواہ بنا کے یہ اعلان کرتا ہوں کہ میں ان سب کو معاف کرتا ہوں، میں ان کی سب کی بخشش کا اعلان کرتا ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ جناب رسول اللہ فرمایا کرتے تھے کہ لوگوں، جب عید کا موقع آئے تو خود بھی گھروں سے نکل آؤ اور اپنی خواتین کو بھی گھروں سے نکال لاؤ، اور اللہ کے بندوں کے ساتھ انہیں جہاں جہاں عید کے لیے اجتماعات ہو رہے ہیں انہیں اس میں شامل کر لو۔ حتیٰ کہ احادیث میں یہ بھی ذکر ملتا ہے، اور اس حدیث کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا، سارے فرقے، سارے مسالک اس مشکات کی احادیث کو اور صحیح احادیث کو مانتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حتیٰ کہ وہ خواتین بھی آ جائیں کہ جنہوں نے نماز ادا نہیں کرنی، وہ بھی مسلمانوں کی اس اجتماع میں دعا میں شریک ہو جائیں، تاکہ اللہ کی رحمت کا جہاں اعلان کیا جا رہا ہے وہاں وہ اس خوشی میں شریک ہو جائیں۔ ایک خاتون کہتی ہے کہ یا رسول اللہ، اگر کسی خاتون کے پاس گھر سے باہر نکلنے کے لیے چادر موجود نہ ہو تو وہ کیا کرے؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اس کی سہیلی اس کو اپنی چادر میں ساتھ لے لے اور وہ بھی اس کے ساتھ شریک ہو کے آ جائے۔ اس حد تک تلقین کی جا رہی ہے۔ بدقسمتی ہماری کہ ہم نے خواتین کو اس نعمت سے محروم کر دیا، اور اس کے لیے ہم کہتے ہیں کہ نہیں، خواتین وہ اس نعمت سے، انہیں نہیں آنا چاہیے، جبکہ بالکل واضح احادیث اس کا ذکر ملتا ہے۔ اس وجہ سے دوسری بات عید کے حوالے سے ہمیں یہ یاد رکھنی چاہیے۔ عید کے حوالے سے تیسری بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے، جناب رسول اللہ فرماتے ہیں کہ عید کا دن اللہ کی بڑائی کا دن ہے۔ عید کا دن اپنے مزدوری کے پورے ہونے اور مقبول ہونے کی خوشی کا دن ہے، اس کو خوشی کی طرح مناؤ۔ اس کے لیے غسل کرنا، لباس پہننا، خوشبو کا استعمال کرنا، اور جو بھی اچھی سے اچھی صورت اختیار کی جا سکتی ہے اس کو اختیار کرنا، یہ اسی خوشی کی ایک علامت ہے، اس کو اختیار کرنا چاہیے۔ اور اللہ کی بڑائی، جب آپ مسجد کی طرف آئیں، عبادت گاہ کی طرف آئیں، تو اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، وللہ الحمد، اس ان تکبیرات کو مسلسل دہراتے چلے آئیں۔ راستے میں گپ شپ کرنے کے بجائے اپنے بچوں کو ساتھ لے کے نکلیں اور یہ تکبیرات کہتے ہوئے جس جس گلی بازار سے گزریں گے، جس جس درخت پتھر کے قریب سے گزریں گے، اور آپ کی صدا وہ سنے گا اور وہ آپ کی صدا کا گواہ بن جائے گا اللہ تعالیٰ کے ہاں کہ اللہ، میں نے اس بندے کو تیری بڑائی کرتے ہوئے سنا تھا۔ اور اللہ ان درختوں سے کیسے گواہی لے گا؟ اللہ کے لیے یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ اس پریشانی میں ہمیں مبتلا نہیں ہونا چاہیے کہ یہ پتھر اور درخت وہاں کیسے گواہی دیں گے، بالکل ویسی ہی گواہی دیں گے کہ جیسے سورہ بقرہ گواہی دے گی، سورت آل عمران گواہی دے گی، میرے اور آپ کے ہاتھ پاؤں گواہی دیں گے، زمین کا چپا چپا گواہی دے گا کہ جہاں جہاں میرا اور آپ کا قدم نماز کے لیے، اللہ کی مغفرت کے لیے اٹھا تھا، جہاں میری اور آپ کی پیشانی زمین پر پڑی تھی، وہ سب گواہیاں دیں گے قیامت کے روز کہ اللہ، یہ بندہ تیری بڑائی بیان کر رہا تھا اور ہم اس کی گواہی دیتے ہیں۔ اور آخری بات یہ کہ عید کی خوشی کو خوشی کی طرح منانا چاہیے، اور سب سے اچھی خوشی وہ ہے کہ جو اللہ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے بتائی، جس کو دنیا میں ہر ایک باعقل باشعور انسان اور ایک مہذب انسان تسلیم کرتا ہے۔ خوشی یہ ہے کہ کسی گرتے ہوئے کو اٹھا لیا جائے، خوشی یہ نہیں ہے کہ کسی چلتے ہوئے کو گرا دیا جائے، خوشی یہ ہے کہ کسی دوسرے کو خوشی تقسیم کر کے خوشی حاصل کی جائے، خوشی یہ نہیں ہے کہ کسی کے ساتھ جو ہے وہ برا سلوک کر کے وہ پریشان ہو جائے اور ہم قہقہے لگائیں کہ کیا ہم نے اس کے ساتھ کیسا مذاق اڑایا ہے۔ گلی بازاروں کو کشادہ کر کے، راستے آسان کر کے، چلنے پھرنے والوں کے لیے سہولت بنا کے خوشی حاصل کیجئے، راستے تنگ کر کے، گزرنے والی خواتین کو پریشان کر کے، گزرنے والے افراد کو تنگ کر کے خوشی حاصل کرنا، اس کا خوشی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ رحمان کو خوش کرنا ہے تو اس کے راستے الگ ہیں،
شیطان کو خوش کرنا ہے تو اس کے راستے الگ ہیں. شیطان کو خوش کرنا ہے تو اپنے موٹر سائیکل کے سائلنسر نکال دو, گلیوں بازاروں میں کھڑے ہو کر مرد و خواتین کو تنگ کرنا شروع کر دو, اپنے گھروں میں بلند آواز میں جو ہے وہ ایسے گیت لگانے شروع کر دو کہ جس میں بدماشی اور بے حیائی کی تعلیم دی جاتی ہو, جس میں شراب کی فضیلتیں بیان کی جاتی ہوں, اس کی رغبت دلائی جا رہی ہو. شیطان کے یہ راستے ہیں, اور رحمان کا راستہ یہ ہے کہ اللہ کی نعمتیں کھاؤ بھی اور اللہ کی نعمتیں کھلاؤ بھی, اللہ کی تعلیمات سنو بھی اور اللہ کی تعلیمات سناؤ بھی, اللہ کی طرف سے بشارتیں حاصل بھی کرو اور اللہ کی طرف سے بشارتیں عطا بھی کرو. جس کو ملو سلام کہو, اپنی محبت کا اظہار کرو, اس کے حال پوچھو, اس کے زخموں پر مرہم لگاؤ, اس کے دکھ درد میں شریک ہو جاؤ اور اس کی خوشیوں کو بڑھانے کا اہتمام کرو. اس لیے عید کی خوشیاں انہی کے لیے ہیں کہ جنہوں نے اس سے پہلے اپنے اللہ کو خوش کرنے کا اہتمام کیا تھا, نماز کی شکل میں, روزی کی شکل میں, قیام کی شکل میں. ایسے لوگوں کو بشارت ہو اللہ کی طرف سے, اور کل اس بشارت کو باقاعدہ اعلان کرنے کا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلہ ہوگا. دنیا کے بیشتر خطوں میں یہ اعلان آج سے سنائی دیا جا چکا ہے, اس کی خبر پہنچ چکی ہے. خبر ہم تک پہنچتے پہنچتے ذرا دیر ہو جاتی ہے, لیکن پھر بھی اللہ کا شکر ہے پہنچ تو جاتی ہے. اسی پر اللہ کی جو ہے وہ اللہ کی عبادت کرنے میں اپنے آپ کو آگے بڑھائیے. اللہ مجھے بھی توفیق دے اور آپ کو بھی. اور آخری بات یہ ہے کہ رمضان ختم ہوا لیکن اللہ کی عبادت ختم نہیں ہونی چاہیے. رمضان ختم ہوا لیکن اللہ کو یاد کرنا بھولنا نہیں چاہیے, اس لیے کہ رمضان کے بعد بھی وہ حی قیوم دیکھنے سننے والا اور اسی طرح حکمران ہے کہ جیسے وہ رمضان میں تھا. وہ زندہ ہے, وہ قائم ہے, وہ موجود ہے, وہ دیکھنے سننے والا ہے, وہ ہماری زندگیوں کا مالک ہے. رمضان کے بعد اسے فراموش نہیں کرنا. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.